करजवा के बीज का ये मगज़ हड्डियों, पट्ठों, जोड़ों और तमाम जिस्मानी दर्दों में मुफीद है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुजाहिद ख़ान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल राइजिंग सन। दोस्तों, आज की हमारी जो वीडियो है वो तमाम जिस्मानी दर्दों से मुतल्लिक़ है, जिसमें हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द और पट्ठों का दर्द शामिल है। आप जानते हैं कि सर्दियां शुरू हो गई हैं, तो इस मौसम में जो है वो पुरानी जिस्मानी दर्दें या जहाँ पे कहीं चोट लगी हो तो वो भी जाग जाती हैं और दर्द फिर दोबारा से शुरू हो जाता है। या जो उम्र रसीदा अफराद हैं या जिनको जोड़ों के दर्द का मसला है, तो इस मौसम में उनकी जो है वो दर्दें बढ़ जाती हैं। तो उसके लिए मैं आज आपके लिए एक ऐसा नुस्खा या रेमेडी लेकर आया हूँ कि इंशाअल्लाह ताला पहली खुराक से ही आपको अफाका होगा। यहाँ पर मैं एक चीज़ गुजारिश करना चाहूँगा कि बहुत से दोस्त जो हैं वो शुरू में वीडियो देख लेते हैं सिर्फ ये कि ये चीज़ें इस्तेमाल करनी है इस बीमारी के लिए, जबकि वो उनको ना तरीक़ा इस्तेमाल मुकम्मल देखते हैं और ना ही उसकी एहतियात वगैरह पर गौर करते हैं। तो उस पर मैं आपको एक वाक़या सुनाना चाहूँगा। वाक़या यूँ है कि तक़सीम से पहले जब नवाबी का दौर था तो फ़र्रुखाबाद में एक हकीम साहब मसीहुल्लाह ख़ान जो है वो बहुत मशहूर और मारूफ़ हकीम थे और बहुत काबिल थे। अल्लाह ताला ने उनके हाथ में शिफा रखी थी। उनके बारे में ये बताया जाता है कि वो मरीज़ का चेहरा देखकर जो है वो इलाज की हामी भरते थे। अगर जिसको वो इनकार कर देते, फिर चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, तो वो उसका इलाज नहीं करते थे। और जिसको वो अपने मुतब या हॉस्पिटल में दाखिल कर लेते तो वो वहाँ से तकरीबन शिफा याब होकर निकलता। बहुत कम ऐसा देखा गया था कि किसी को शिफा ना मिली हो। हकीम साहब के बारे में बताया जाता है कि वो इलाज से पहले जो है वो अपना हक़ मुआवज़ा या अपनी जो फ़ीस है वो तय कर लेते थे। तो और उनका ये वो चाहे गरीब हो या अमीर हो, वो सबके साथ तय करते और उनका ये असूल था कि अगर किसी को शिफा ना भी मिलती तो वो उसकी सारी रकम वापस कर देते थे। कि फ़र्रुखाबाद में ही सेठ जगत राम रहते थे, जो कि साहूकार थे और करोड़पति शख्सियत थे। तो उनका जो है वो गर्मियों की शुरुआत थी, उनको पेशाब का मसला हुआ, उनका पेशाब बंद हुआ। तो उन्होंने इर्द गिर्द के जो हकीम थे, अताई थे, उनसे अद्वियात लीं तो कुछ अफाका ना हुआ। फिर उन्होंने अपना जो है वो मज़हबी रसूमात, जैसे वो पीतल पे कोई लिख के पिलाया, जो कुछ चीज़ें थीं वो सारे कोशिश करके देख ली, इलाज टोने टोटके। 2 दिन और 2 रातें गुजर गईं तो उनका पेशाब जो है वो एक कतरा भी पेशाब न निकला। तो उनका जो है वो चीज़ों के इस्तेमाल की वजह से ज़्यादा पानी पी पी के पेट जो है वो फूल कर नकारा हो गया। तो फिर किसी ने मशवरा दिया कि हकीम मसीहुल्लाह ख़ान बेशक थोड़े से मिजाज के सख्त हैं, फ़ीस भी ज़्यादा लेते हैं, तो एक बार उनको जो है वो दिखा दीजिए। उनका मुरीब हकीम साहब के पास गया तो उन्होंने पहले उनके साथ फ़ीस तय की। फ़ीस तय हुई 1000 रुपया उस वक्त का। तो वो उसने मुनीब ने 500 रुपया उसी वक्त अदा कर दिए कि बाकी जो है 500 वो वापसी में आपको दे देंगे। तो हकीम मसीहुल्लाह ख़ान उसके साथ तांगे पे रवाना होके वो सेठ के घर पहुँचे। तो उन्होंने उसकी तबीयत देखी। हकीम साहब ने कहा कि खरबूजे के छिलके जो है वो मंगवाए जाएं, क्योंकि गर्मियों की शुरुआत थी, खरबूजे का मौसम था। तो वो छिलके जो है वो उसी वक्त कुछ देर के बाद ही उनको मुहैया कर दिए गए। तो उन्होंने कहा कि इसे रगड़ कर, जैसे सरदाई बनाई जाती है, रगड़ कर उसमें जो है वो चीनी वगैरह मिला और साथ में ठंडा पानी मिला के जो है वो छान के उसको पिला दिया सेठ साहब को। तो तकरीबन हकीम साहब के उधर बैठी 15 मिनट के बाद वो सेठ साहब का जो है वो पेशाब खुलकर उनको आ गया और तबीयत ठीक हो गई। अब उनको ये भी परेशानी लाहक हुई कि इलाज तो सिर्फ़ खरबूजे के छिलकों से ही हुआ है, तो देना 1000 रुपया पड़ रहा है। तो उन्होंने जो है वो उसी 500 पर है इक्तफ़ा किया। वो उनको कहा कि जी फ़ीस जो बाकी आपकी है वो आपको मुतब पर जो है पहुँचा देंगे। वक्त गुज़रता गया। तकरीबन 6 माह बाद, सख्त सर्दियों का मौसम था, तो सेठ दौलत राम को फिर वही शिकायत हुई पेशाब की। तो वो सियाने बंदे थे, उनको 500 का वो भी याद था कि हमने इसमें सिर्फ 500 रुपया से खरबूजे के छिलकों के इलाज पे जो है ख़र्च किया था। तो उन्होंने गर्मियों में ही खरबूजे के अच्छे खासे छिलके जो है वो जमा करा के रख लिए थे। वो कोशिश की, देते रहे, अफाका ना हुआ। तो फिर जो है उनका मुनीब वो हकीम साहब के पास गया कि सेठ साहब को फिर वही तकलीफ़ है। हकीम साहब ने कहा कि आपने पिछले बार भी जो है वो बादहदी की थी मेरे साथ, तो इस बार मैं साथ नहीं चल सकता।
انہوں نے وہ 500 روپیہ ان کو پچھلی بار والا دیا۔ حکیم صاحب نے کہا میں اب 1000 جو ہے وہ ایڈوانس لوں گا، انہوں نے وہ 1000 بھی ایڈوانس دے دیا۔ مرتا کیا نہ کرتا کہ مستاق، کیونکہ ادھر سیٹھ کی طبیعت دیکھی نہیں جا رہی تھی، تو وہ حکیم صاحب کو لے کر چلے گئے۔ طبیعت دیکھ کر حکیم صاحب نے کہا کہ چونکہ ہیں تو اب سردیاں، مشکل کام تو ہے، لیکن کوشش کریں اگر کہیں سے خربوزے کے چھلکے مل جائیں تو پھر ان کا علاج ہو۔ تو انہوں نے کہا جی وہ تو ہم پلا کے تھک چکے ہیں، وہ تو ہم نے سٹور کر کے رکھ لیے ہوئے تھے، تو ان کی وجہ سے بالکل کوئی فرق نہیں پڑا۔ حکیم صاحب نے کہا کہ ہے اس کا علاج وہی خربوزے کے چھلکے۔ تو آپ نے کیسے دیے؟ تو انہوں نے کہا جیسے جی آپ نے اس وقت دلوائے تھے بنا کے ٹھنڈے پانی میں۔ حکیم صاحب نے کہا کہ بھائی وہ اس وقت گرمیاں تھیں، اسی وجہ سے ٹھنڈا پانی استعمال کیا گیا تھا، اب چونکہ سردیاں ہیں تو اب اسے ہلکے گرم پانی میں دینا ہے۔ تو وہ چھلکے جو ہے اس میں ہلکا گرم پانی ملا کے وہ پھر سیٹھ دولت رام کو پلائے گئے، تو اس کی طبیعت جو ہے 15-20 منٹ کے بعد پھر وہ ٹھیک ہو گئی، تو اس کا جو ہے وہ پیشاب اس سے جاری ہو گیا۔ اس واقعے کا سنانے کا ایک مقصد یہ تھا کہ کوئی بھی دوائی ہو اس کا طریقہ استعمال جو ہے وہ مختلف اوقات میں مختلف بھی ہو سکتا ہے۔ اب ایک دوائی ہے وہ آپ نے جو ہے وہ روٹی کے بعد کھانی ہے، آپ نے نہیں سمجھا، آپ نے نہار منہ کھا لی، اس کا ہو سکتا ہے کہ فائدے کی بجائے الٹا نقصان ہو جائے۔ اسی طرح اب ایک دوائی ٹھنڈے پانی میں دینی ہے، آپ نے گرم میں دے دی، یا گرم میں دینی ہے اس کا قہوہ بنا کے دینا ہے، آپ نے ٹھنڈے پانی میں استعمال کر لی، تو اس کا فائدے کی بجائے الٹا نقصان ہوگا۔ اسی لیے گزارش یہ ہے کہ ویڈیو کو آخر تک دیکھا کریں۔ ہاں اگر آپ کو ضرورت ہے، اگر نہیں ہے تو بالکل آپ نہ دیکھیں، ویڈیو شروع میں ہی نہ دیکھیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو ان چیزوں کی ضرورت ہے تو پھر اس کا جو ہے وہ آخر تک دیکھیں کہ اس کی مقدار کتنی ہو، طریقہ استعمال کیا ہے اور اس کے احتیاط یا پرہیز کیا ہے، تب آپ صحت مند جو ہے وہ اچھے طریقے سے ہو سکیں گے۔ آج جو میں آپ کو جوڑوں، پٹھوں، ہڈیوں یا جسمانی دردوں کے متعلق وہ دوائی بتانے والا ہوں، وہ کرنجوا کے بیج کا مغز ہے، یا جسے گری کہہ سکتے ہیں، وہ یہ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سفید رنگ کا، یہ چھوٹے سی، کیونکہ اس کا بیج جو ہے وہ جامنی رنگ کا نکلتا ہے، اس میں سے یہ پھر مغز نکالنا پڑتا ہے۔ یہ کڑوا ہے اور تاثیر میں جو ہے یہ تیسرے درجے میں گرم خشک بتایا جاتا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ مغز کرنجوا لینے ہیں 7 عدد، جن لوگ کا ویٹ زیادہ ہو، ہیلدی لوگوں کے لیے۔ جو لوگ کم ہیلدی ہوں، کم ویٹ ہو، سلم ہوں، تو ان کے لیے جو ہے وہ آپ 5 کر لیں، اور 7 عدد جو ہے وہ کالی مرچ، ان کو کوٹ کر جو ہے زیادہ بالکل پاؤڈر بھی نہیں بنانا، ایسے ددرا ددرا جو ہے وہ بنانا ہے۔ ان کو آپ نے 1 پاؤ پانی میں جوش دینا ہے، اور جب اچھے طریقے سے جوش آ جائے اسے اتار کر پھر ہلکا گرم جو ہے وہ چائے کی طرح اسے پینا ہے۔ یہ دن میں صرف 1 بار ہے۔ یہاں پر میں ایک چیز اور بھی بتانا چاہوں گا کہ انسان جو ہے وہ اپنا ڈاکٹر یا حکیم خود ہوتا ہے، اسے اپنی طبیعت کا بہتر اندازہ ہوتا ہے۔ آپ جو بھی دوائی لیا کریں، اگر شروع کر رہے ہیں یا پہلی بار لے رہے ہیں تو اسے آپ صرف 2 یا 3 دن کی لیا کریں، اور جب آپ پہلی خوراک استعمال کریں گے تو اس سے آپ کو بہتر اندازہ ہو جائے گا۔ اگر وہ بہتر ایفیکٹ دے رہی ہے، آپ کو چاہے 5% کا بھی اس میں فائدہ محسوس ہو رہا ہے، تو اسے جاری رکھیں۔ اگر آپ کی طبیعت پہ اسملال ہے، آپ کو وہ راس نہیں آ رہی، آپ کو اچھا فیل نہیں ہو رہا، بیماری میں فائدے کی بجائے آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ مجھے اس میں کچھ مسائل ہو رہے ہیں، تو اسی وقت آپ اس کو بند کر دیجئے۔ کیونکہ میں آپ کو یہ چیز بتاؤں کہ ایک بیماری کے لیے جو سینکڑوں ہزاروں قسم کی ادویات ہیں، اب یہ انسان کا جس قسم کا اس کا اپنا جسہ ہوتا ہے یا جس قسم کا مزاج ہوتا ہے، وہ دوائی اسی راس آتی ہے۔ ایک دوائی جو ہے کسی کو موافق ہوتی ہے، اسے پہلی خوراک سے آرام ہو جاتا ہے، جبکہ کسی بندے کو موافق کی بجائے الٹا نقصان دے رہی ہوتی ہے۔ تو چونکہ میں کوشش کرتا ہوں کہ ادویات آپ کو ایسی بتاتا ہوں کہ جن میں فائدہ ہو، نقصان کوئی نہ ہو، اگر فائدہ نہ بھی ہو تب بھی آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ لیکن کیونکہ مزاج ہر بندے کا اپنا اپنا ہوتا ہے، تو آپ کائنڈلی یہ چیک کر لیا کریں کہ پہلی ہی خوراک میں اگر آپ کو بہتر فیل کر رہے ہیں تو اسے جاری رکھیں، اگر نہیں کر رہے تو میں نے اپنا نمبر بھی دیا ہوا ہے، آپ اس پر رابطہ واٹس ایپ کر کے مجھ سے یہ مزید پوچھ سکتے ہیں یا اپنا بتا سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا آپ کو اس سے بہتر مشورہ دے سکوں۔ آپ نے اس کا قہوہ استعمال کرنا ہے۔ اس کے فائدے جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ یہ صرف دردوں میں نہیں، یہ پرانے بخاروں میں بھی مفید ہے، یہ جگر کے ورم میں بھی مفید ہے، یہ کھانسی میں بھی کافی فائدہ دیتی ہے، دم میں بھی فائدہ دیتی ہے۔ آج تک کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ سونے دی امان۔